بتاتے ہیں کہ تیرے کو معلوم میری جاب لگ گئی ہے. بتاتے ہیں یا نہیں؟ چن چن کے بتاتے ہیں. لیکن دوستو جاب کی اگر اصلی کہانی جاننا ہے نا تو آپ ان سے جا کر ملیں جن کی نوکری 5 سال ہو گئی ہے, ان سے جا کے ملیں جن کی نوکری 10 سال ہو گئی ہے. میں تو کہتا کہ نوکری کی زیادہ تر نوکریوں کی پیور سچائی جاننا ہے تو آپ ان سے جا کر ملیں جو ابھی سرکاری نوکری سے ریٹائر ہوئے ہیں, اور ان سے جا کر پوچھیں کہ نوکری کیسی لگی. سبھی دیوانے نوکری کے, میں بھی تھا لیکن میری ہے کہ لگی نہیں. دوستو میرے گھر میں جتنے بھی دادا جی سب ریلوے میں نوکری کرتے تھے, میرے پتا جی جتنے بھی بھائی سب ریلوے میں نوکری کیا کرتے تھے. میں اپنے گھر میں ہی دیکھتا تھا جب پتا جی کو 1 تاریخ کو تنخواہ ملتی تھی نا, اوہ ایک دم سے گرم ہو جاتے تھے, گرم. ادھر ہاتھ میں تھیلا ہوا لٹکا ہوا ہوتا تھا پھل فروٹ کا, بیٹا تو بھی لے تو بھی لے تو بھی لے. 1 تاریخ کو جب 1 تاریخ کو تنخواہ ملتی تھی تو ایک دم سے گرم ہو جاتے تھے. لیکن اسی پتا جی کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا مہینے کے 15 تاریخ آتے آتے بالکل نرم ہوتے ہوئے دیکھا, نرم ہوتے ہوئے بھی دیکھا, اور مہینے کے آخر میں 25 تاریخ آتے آتے پکے بے شرم ہوتے ہوئے دیکھا. ایک 500 کا نوٹ دیو 1 تاریخ کو دے دوں گا, 1000 کا نوٹ دیو 1 تاریخ کو دے دوں گا. یہ نوکری ہے دوستو, نوکری اس بات کی گارنٹی ہے کہ آپ کو کبھی بھی بھوکا نہیں مرنے دے گی. لیکن یہ بات بھی طے ہے کہ نوکری آپ کو جیون میں کبھی بھی آگے نہیں بڑھنے دے گی, کبھی بھی آگے نہیں بڑھنے دے گی, کبھی بھی آگے نہیں بڑھنے دے گی نوکری, کبھی بھی آگے نہیں بڑھنے دے گی نوکری.